Bismillah Rahman Rahim. Respected viewers, Eden Garden Times, Assalamu Alaikum Rahmatullahi Wabarakat. ہم آپ کو ایڈن گارڈن ٹائمز کے الیکشن سیل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ محترم ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بہت جلد آزاد کشمیر لیجسلیٹو اسمبلی یعنی آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں، تو ہم نے پلان کیا، آپ کے لیے سوچا کہ ہم جو 41 حلقے ہیں، 41 کانسٹیچوئنسیز ہیں آزاد کشمیر لیجسلیٹو اسمبلی کی، اس کے سابقہ نتائج اور موجودہ نتائج آپ تک پہنچانے کا بیڑا ہم نے اٹھایا ہے۔ تو اس حوالے سے آج کی ویڈیو ہم بنانے جا رہے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ہمارے چینل ایڈن گارڈن ٹائمز کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکیں۔ محترم ناظرین، آج کی ہماری ویڈیو آزاد جموں کشمیر کے ضلع کوٹلی کے حلقہ انتخاب LA 12 کوٹلی 5 یعنی LA 12 کوٹلی 5 کے حوالے سے ہے۔ ضلع کوٹلی کی 5 کانسٹیچوئنسیز یعنی 5 حلقہ انتخاب ہیں، LA 8 کوٹلی 1، LA 9 کوٹلی 2، LA 10 کوٹلی 3، LA 11 کوٹلی 4 اور LA 12 کوٹلی 5۔ کوٹلی آزاد کشمیر کے 10 اضلاع میں سے ایک ہے، اس کی آبادی 800,000 کے قریب ہے اور آبادی کے لحاظ سے یہ آزاد کشمیر کا سب سے بڑا ضلع ہے اور نیلم کے بعد آزاد کشمیر کا زمینی رقبے کے لحاظ سے دوسرا بڑا ضلع ہے۔ اس کی 5 تحصیلیں ہیں، چڑھوئی، فتح پور ٹھکیالہ نکیال تحصیل، کھوئیرٹا تحصیل، کوٹلی تحصیل اور سینسا تحصیل۔ یہ کانسٹیچوئنسی تحصیل کھوئیرٹا کے قصبات اور دیہات پر مشتمل ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو LA 12 کوٹلی 5 کھوئیرٹا کے جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کے سابقہ انتخابات 2011 اور 2016 کی تفصیل سے آگاہ کریں گے۔ LA 12 کوٹلی 5 کھوئیرٹا، 26 جون 2011 کو جب انتخابات کا انعقاد ہوا تو 6 امیدوار میدان میں تھے۔ راجہ نثار احمد خان پی ایم ایل این کے ٹکٹ ہولڈر، انہوں نے ووٹ حاصل کیے 21,033۔ محمد مطلوب انقلابی پاکستان پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ، انہوں نے واضح مارجن سے کامیابی حاصل کی اور ووٹ حاصل کیے 38,316۔ تو اس طرح سے 2011 کے انتخابات میں محمد مطلوب انقلابی کامیاب ٹھہرے۔ اب آگے بڑھتے ہیں 2016 کے انتخابات کی طرف۔ 21 جولائی 2016 کو انتخابات کا انعقاد ہوا تو 11 امیدوار میدان میں تھے۔ محمد رفیق نیر، پی ٹی آئی سے ان کا تعلق، انہوں نے ووٹ حاصل کیے 11,602۔ محمد مطلوب انقلابی پاکستان پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ، پچھلی مرتبہ 2011 کے انتخابات میں یہ کامیاب ٹھہرے تھے، انہوں نے ووٹ حاصل کیے 17,240۔ راجہ نثار احمد خان پی ایم ایل این کا ٹکٹ ہولڈر، 22,566 ووٹ لے کر کامیاب ٹھہرے۔ تو اس طرح سے 2016 کے انتخابات میں راجہ نثار احمد خان نے بائیس ہزار پانچ سو چھیاسٹھ ووٹ حاصل کر کے کامیابی اپنے نام کی۔ محترم ناظرین، یہیں پہ آج کی ویڈیو ختم ہوتی ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ LA 13 باغ 1 دھیرکوٹ کی ویڈیو کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔